قال المصنف رحمه الله تعالى بعدما تيمن بالتسمية الحمد لله الذي هدانا إلى الصراط المستقيم فتفسير قوله الحمد لله واضح وأما الهداية فكما قيل الدلالة الموصلة إلى المطلوب أو الدلالة على ما يوصل إلى المطلوب. قال المصنف بين شارح فرماتے ہیں قال المصنف کے مصنف یعنی جو منار کے مصنف ہے انہوں نے فرمایا بعدما تیمن بالتسمیتی بعد اس کے کہ جب انہوں نے برکت حاصل کی بسم اللہ کے ساتھ بھائی کس کے ساتھ برکت حاصل کی بسم اللہ سے برکت حاصل کرنے کے بعد صاحب منار فرماتے ہیں الحمدللہ الذی تو یہ جو شرح کا حصہ ہے الحمدللہ سے پہلے جو کہا قال المصنف اس میں شارح یعنی ملا جیون رحمہ اللہ نے اشارہ کر دیا اور بتلا دیا کہ یہ بسم اللہ بھی جو ہے الحمدللہ سے پہلے ذکر ہے اور وہ بھی کیا ہے متن کا حصہ ہے. بتلایا نا کہ بھئی جب بسم اللہ سے برکت حاصل کر لی اس کے بعد آگے انہوں نے پھر فرمایا الحمد معلوم ہو بسم اللہ پہلے ذکر کی اور اس کے بعد یہ اگلی عبارت ہے بھئی. لیکن اس کی شرح نہیں کی بھئی کیونکہ اس کے مباحث بھئی اور جگہ جگہ آپ بعض جگہ پڑھ چکے ہوں گے اور کتابوں میں تفصیل آتی جائے گی تو وہ اس لیے انہوں نے ذکر نہیں کی بھئی. اب یہ متن ہے بھائی الحمدللہ الذی یہ منار ہوئے الحمدللہ الذی ہدانا تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں الذی ہدانا جس نے ہمیں ہدایت دی الی الصراط المستقیم سیدھے راستے کی طرف فتفسیر قولہ الحمدللہ یہاں سے جو شرح کا حصہ ہے اگلے متن تک اس میں چار چیزیں بیان ہوں گی بھائی چار چیزیں ایک ہدایت کا معنی بیان کریں گے اور پھر اس کے بعد متن پر وارد ہونے والا ایک اعتراض اور اس کے جواب کو ذکر کریں گے اور پھر اس کے بعد صراط مستقیم کا معنی بیان کریں گے اور آخر کے اندر صراط مستقیم کے تین مصداق بیان کریں گے کہ جو متن میں صراط مستقیم آیا اس کے تین مصداق ہو سکتے ہیں تین چیزوں پر یہ صادق آ سکتا ہے بھائی. فتفسیر قوله الحمد للہ واضح پس ماتین کا قول الحمد للہ جو ہے اس کی تفسیر واضح ہے بھائی اس کی تفسیر کی حاجت نہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی اس کے مباحث آپ پڑھ چکے ہیں آپ جانتے ہیں معروف ہیں تو اس کی تفسیر واضح ہے اس لیے اس کی بھی تفسیر نہیں کریں گے. باقی آگے ہدایت کا لفظ آیا ہدانا اور صراط مستقیم لفظ آیا تو ان کی تشریح کریں گے بھائی شرح کے اندر بھائی. آگے بھائی پہلے آپ مسئلہ سمجھ لیں ہدایت پر بحث کرنے لگے ہیں. یاد رکھیے ہدایت کے دو معنی آتے ہیں بھائی. ہدایت کا ایک معنی ہے اراءت الطریق اراءت الطریق راستہ دکھانا ارایوری کا کیا معنی ہوتا ہے دکھانا اراءت الطریق راستہ دکھانا اور دوسرا معنی ہے ہدایت کا ایصال الی المطلوب مطلوب تک پہنچا دینا اوصل یوصل ایصال کا کیا معنی ہے پہنچانا ایصال الی المطلوب مطلوب اور مقصود تک پہنچا دینا. ہدایت کے کتنے معنی ہوئے دو معنی ایک اراءت الطریق اور ایک ایصال الی المطلوب ہوئے. جیسے دیکھیے آپ سے کسی شخص نے پوچھا کہ مسجد کہاں ہے آپ نے اس کا ہاتھ پکڑا اسے لے کر چلے اور مسجد تک اسے پہنچا دیا بھائی خود اس کے ساتھ چل کر گئے بھائی تو یہ کون سا کیا ہوا بھائی ایصال الی المطلوب مطلوب تک آپ نے پہنچا دیا بھائی. اور ایک ہے اراءت الطریق راستہ دکھا دینا کہ آپ سے اس نے مسجد کا پوچھا آپ نے کہا بھائی وہ سامنے جو راستہ ہے وہ سیدھا مسجد تک جاتا ہے تو آپ نے کیا کیا اراءت الطریق یعنی راستہ دکھایا.
راستے تک پہنچایا بھی نہیں ہے، صرف دکھا دیا بس، وہ سامنے جو راستہ ہے وہ سیدھا کہاں تک جاتا ہے؟ مسجد تک. بات سمجھ میں آئی؟ تو ارسال الی المطلوب میں کیا ہوتا ہے؟ مقصود تک باقاعدہ پہنچا دیا جاتا ہے، اور اراءت الطریق میں کیا ہوتا ہے؟ راستہ دکھلا دیا. بھائی آپ کہیں، شارح فرماتے ہیں کہ بھائی ہدایت کے یہ دو معنی ذکر کیے گئے ہیں بھائی، اور پھر علماء فرماتے ہیں کہ ہدایت کی نسبت جب اللہ تعالی کی طرف ہو کہ اللہ نے ہدایت دی، تو علماء فرماتے ہیں اس کا معنی ہوگا ایصال الی المطلوب. اللہ نے ہدایت دی، کیا معنی؟ اللہ نے مقصود تک پہنچا دیا. اور جب ہدایت کی نسبت قرآن یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم یا کسی رسول کی طرف ہوگی تو اس کا کیا معنی ہوگا؟ اراءت الطریق، راستہ دکھلا دیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جب ہدایت کی نسبت اللہ کی طرف ہو تو اس کا معنی کیا ہے؟ ارسال الی المطلوب. اور جب پیغمبر کی طرف یا قرآن کی طرف اس کی نسبت ہو تو کیا معنی ہوگا؟ اس کا پھر اراءت الطریق. ایک یہ ضابطہ ذکر کیا علماء نے بعض، اور دوسرا یہ ضابطہ ذکر کیا کہ بھئی یہ جو ہدایت ہے یہ دو مفعول چاہتا ہے بھئی، یہ فعل کتنے مفعول چاہتا ہے؟ جیسے اہدنا الصراط المستقیم، اہدی اے اللہ ہدایت دے دیجئے، کس کو؟ نا، یہ مفعول اول ہے. ہمیں کس چیز کی ہدایت؟ الصراط المستقیم، یہ کیا ہے؟ مفعول ثانی. تو یہ دو مفعول چاہتا ہے، اور مفعول ثانی کی طرف یہ کبھی بغیر کسی حرف کسی واسطے کے متعدی ہوتا ہے، اور کبھی کبھار درمیان میں الا یا لام لے آتے ہیں. الی الصراط المستقیم یا للصراط المستقیم، تو مفعول ثانی پر کبھی کیا آ جاتا ہے؟ الا یا لام، اور کبھی الا یا لام نہیں آتا. بس تو گویا ہدایت کا لفظ کبھی مفعول ثانی کی طرف بغیر واسطے کے متعدی ہوگا، اور کبھی بواسطہ حرف جر یعنی الا یا لام کے ذریعے متعدی ہوگا. اور کہتے ہیں جب یہ بغیر واسطے کے متعدی ہو تو اس کا معنی ہے ایصال الی المطلوب، اہدنا الصراط المستقیم. الا یا لام ہے صراط سے پہلے؟ نہیں. تو جب الا یا لام نہ ہو، بغیر کسی واسطے کے متعدی ہو مفعول ثانی کی طرف، تو کیا معنی ہوگا؟ ایصال الی المطلوب، یعنی اے اللہ ہمیں کیا کیجئے؟ صراط مستقیم تک پہنچا دیجئے. اور جب یہ متعدی ہو الا یا لام کے ذریعے، تو اس وقت اس کا معنی کریں گے اراءت الطریق کے بھائی. کیا کریں گے؟ اراءت الطریق کے. بات سمجھ میں آئی یہاں تک بھائی؟ آسان بات ہے بھائی. تو ہدایت کے کتنے معنی بیان کیے؟ دو معنی بیان کیے. ایک پہلا معنی کیا؟ اراءت الطریق بھائی. دوسرا معنی ارسال الی المطلوب بھائی. اور جب اس کی نسبت ذات باری تعالی کی طرف ہو تو کون سا معنی ہوگا؟ ارسال الی المطلوب. اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم یا قرآن کی طرف ہو تو اس کا کیا معنی ہوگا؟ اراءت الطریق ہوگا. دوسرا ضابطہ یہ بیان کیا کہ جب یہ بغیر واسطے کے متعدی ہو تو مفعول ثانی کی طرف، تو پھر کون سا معنی ہوگا؟ ارسال الی المطلوب. اور جب بواسطہ الا یا لام کے ہو تو پھر اراءت الطریق بھائی. تو دیکھیے اب ذرا کتاب میں بھائی، تو کہتے ہیں الحمدللہ کی تفسیر تو واضح ہے، وَأَمَّا الْهِدَایَتُ، اور باقی ہدایت جو ہے، فَكَمَا قِيلَ، تو جیسا کہ کہا گیا ہے، الدَّلَالَةُ الْمُوصِلَةُ إِلَى الْمَطْلُوبِ، وہ دلالت جو پہنچانے والی ہو مطلوب تک. یہ کون سا ترجمہ ہوا؟ وہ دلالت جو پہنچانے والی ہے مطلوب تک. موصلہ پہنچانے والی ہے، ایصال الی المطلوب آ گیا نا بھائی، مطلوب تک پہنچانے. اوی دلالت علی ما یوصل الی المطلوب، یا دلالت کرنا ہے، رہنمائی کرنا ہے، علی ما، اس چیز پر،
یوصل الی المطلوب، جو کیا کرتی ہے مطلوب تک، دیکھو راستے پر رہنمائی کی، اور وہ راستہ پھر کہاں تک پہنچاتا ہے، مطلوب تک پہنچاتا ہے. تو یہ کون سا معنی بیان ہوا؟ قراءت الطریق. بھائی واجمعوا، اور علماء نے اس بات پر اجماع کیا ہے، علی انہ اذا نسب الی اللہ تعالی، کہ جب اس کی نسبت کی جائے اللہ تعالی کی طرف، یراد به الاول، تو مراد جو ہے اس کے ذریعے اول معنی ہوتا ہے، یعنی ایصال الی المطلوب. واذا نسب الی الرسول او القران، جب اس کی نسبت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، او القران، یا قرآن کی طرف کی جائے، یراد به الثانی، تو مراد کیا ہوتا ہے اس سے، ثانی معنی کون سا بھائی؟ قراءت الطریق. وقالوا ایضا، اور علماء نے یہ بھی فرمایا ہے کہ انه اذا عدی الی المفعول الثانی، کہ جب اس کو متعدی کیا جائے مفعول ثانی کی طرف، بلا واسطت یراد به الاول، بغیر کسی واسطے کے، تو اس سے مراد کیا ہوگا؟ ارادہ کیا جاتا ہے اس کے لیے معنی اول کا. واذا عدی الیہ بواسطت الا او اللام، اور جب اس کو متعدی کیا جائے مفعول ثانی کی طرف بواسطہ الا یا لام کے، یراد به الثانی، تو اس کے لیے کون سا معنی مراد ہوتا ہے؟ ارادۃ الطریق، دوسرا معنی. بھائی اب دیکھیے بھائی، اب اشکال ذکر کریں گے، آگے پھر جواب دیں گے. دیکھیے متن ذرا دیکھ لو بھائی، اعتراض سمجھو بھائی. ہدانا، ہمیں ہدایت دی، کس نے ہدایت دی؟ اللہ نے ہدایت دی. تو ہدایت کی نسبت کس کی طرف ہوئی؟ اللہ کی طرف ہوئی. تو کون سا معنی ہونا چاہیے؟ ایصال الی المطلوب. اور آگے آ رہا ہے الی الصراط المستقیم. بھائی متعدی بلا واسطہ ہے یا واسطے کے ساتھ، اور یہ کیا تقاضا کرتا ہے؟ کون سا معنی ہونا چاہیے؟ قراءت الطریق. تو ہم اگر دیکھیں کہ ہدایت کی نسبت ذات باری تعالیٰ کی طرف ہے، تو یہ یہاں معنی ایصال الی المطلوب ہونا چاہیے. اور یہ دیکھیں کہ یہ تو الی درمیان آگے آ رہا ہے مفعول ثانی پر، تو یہ کیا معنی ہونا چاہیے؟ قراءت الطریق. اشکال سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وہا ہنا ان نظر الی انہ منصوب الی اللہ تعالی، اور یہاں پر اگر نظر کی جائے اس بات کی طرف کہ یہ ہدایت جو ہے، ہدایت کا لفظ منصوب ہے اللہ کی طرف، ینبغی ان یراد به الاول، تو مناسب یہ ہے کہ اس سے کون سا معنی مراد ہونا چاہیے؟ معنی اول، یعنی ایصال الی المطلوب. وان نظر الی انہ عدی بواسطت، اور اگر نظر کی جائے اس بات کی طرف کہ یہ متعدی ہے، کہ بواسطت الی، بھائی کس کے واسطے سے؟ الی کے واسطے سے. ینبغی ان یراد به الثانی، مناسب یہ ہے کہ ارادہ کیا جائے اس سے ثانی معنی کا. تو اب دیکھو بھائی، ایک طرف دیکھتے تو ایصال المطلوب مانا ہونا چاہیے، دوسری طرف دیکھتے ہیں تو ارادت، دونوں میں ٹکراؤ آ گیا بھائی. اب جاگے فاما سے جواب ذکر کر رہے ہیں بھائی. فاما سے بھائی، فاما ان یقدر ہدانا رسلہ، پس یا تو یہ مقدر نکالا جائے گا ہدانا رسلہ. بھائی اب دیکھو بھائی، جواب آ گیا بھائی، ہدایت کی نسبت اللہ کی طرف نہیں بلکہ کس کی طرف ہے؟ رسلہ مقدر. بھائی مقدر نکال لیا تو ہدایت کی نسبت پہلے تو آپ نے متن میں کس کی طرف کی تھی؟ اللہ کی طرف. اور اب بتلا دیا کہ رسلہ مقدر ہے، تو کس کی طرف ہوئی نسبت؟ رسول کی طرف. اور جب رسول کی طرف متعدی کی طرف نسبت ہو تو کیا معنی ہوتا ہے؟ قراءت الطریق. اور آگے الی، الی بھی کیا چاہتا ہے، معنی کیا ہو؟ قراءت. تو اب اشکال ختم ہو گیا بھائی. تو یا تو کہتے ہیں مقدر نکالا جائے ہدانا رسولہ، یعنی بھائی ہدانا کے اندر ضمیر ہے، اور وہ ضمیر راجع ہے کس کی طرف؟ اللہ کی طرف. اور اس سے پہلے مضاف محذوف ہے. کیا تقریر کرنی ہے آپ نے بھائی؟ ہدایت کے اندر ضمیر کس کو راجع ہے؟ ذات باری تعالیٰ. ٹھیک ہے، لیکن اس سے پہلے کیا لفظ محذوف نکال لیں گے؟ مضاف رسول کو.
تو ضمیر راجے تھی ذات باری تعالیٰ کو، اس سے پہلے رسول مضاف نکال لیا، کیا بن گئی عبارت رسولہ. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ معنی نہیں کہ رسولہ سارے کو یہاں مقدر نکالیں گے، پھر تو درست نہیں ہے، پھر تو خرابی کیا لازم آئی، فاعل کو مقدر ماننا پڑے گا، اور فاعل کو تو کسی صورت میں آپ نے پڑھ چکے ہیں بھائی کافیہ کے اندر بھائی، کہ فاعل کے فعل کے فاعل کو کبھی بھی حذف نہیں کر سکتے، جائز ہی نہیں ہے بھائی، عبارت ہی غلط ہو گئی اگر فاعل ذکر نہیں ہے. فعل جب بھی آئے گا اس کے ساتھ ہمیشہ کیا آئے گا؟ فاعل آئے گا. یہ معنی نہیں کہ رسولہ یہاں مقدر ہے سارا، نہیں، رسولہ کی یہ جو ہا ہے یہ تو پہلی حدا کے اندر موجود تھی بھائی، صرف اس ہا سے پہلے کیا کر لیا بھائی؟ مضاف محذوف مان لیا بھائی. سمجھ میں آیا؟ یا یہ ضمیر راجے ہے لفظ اللہ کو، اور اس لفظ اللہ سے پہلے کیا کر لیں گے؟ مضاف محذوف نکال لیں گے، رسول اللہ بھائی، ہدانا رسول اللہ. بات سمجھ میں آ گئی سب کو بھائی؟ تو کہتے ہیں فَإِمَّا أَن يُقَدَّرَ هَدَانَا رُسُلُهُ، یا تو یہ عبارت مقدر مانی جائے بھائی هَدَانَا رُسُلُهُ، او يُقَالُ یا یہ کہا جائے كَلِمَةُ إِلَى مَزِيدَةٌ لِلتَّاكِيدِ وَالتَّقْوِيَةِ، کہ کلمہ إِلَى وہ زائد ہے تاکید اور تقویت کے لیے، تاکید اور تقویت کے لیے زائد ہے بھائی. بھائی دیکھیے خرابی کیا لازم آ رہی تھی، ایک جواب تو دے دیا بھائی کہ ہدانا کیا مان لیں، ہدانا رسولہ، تو ہدانا رسولہ کیا تقاضا کرتا ہے، ہدا کا کیا معنی ہونا چاہیے؟ صراط الطریق، اور الی صراط المستقیم یہ بھی کیا تقاضا کرتا ہے، کون سا معنی ہونا چاہیے؟ اشکال ختم. دوسری صورت یہ ہے کہ ہدا کی نسبت اسی طرح اللہ کی طرف مانے بھائی، ہدانا کس نے ہدایت دی ہمیں، اللہ نے، کیا تقاضا کرتا ہے، کون سا ترجمہ ہونا چاہیے؟ ارسال الی المطلوب. آگے الہ کو زائد مان لو بھائی، کیا کرو؟ الہ کو زائد مان لو. جب آپ الہ کو زائد مان لیا آپ نے، تو گویا کہ ہدا کیا ہے، بغیر واسطے کے متعدی ہے، کس کی طرف؟ صراط مستقیم کی طرف، مقبول ثانی کی طرف بھائی، اور بغیر واسطے کے متعدی ہو یہ بھی کیا تقاضا کرتا ہے، کیا معنی ہونا چاہیے؟ ارسال الی المطلوب. اشکال کیا ہو گیا؟ ختم ہو گیا. تو کہتے ہیں الی مزید للتاکید والتقویت، اور کلمہ الی زائد ہے تاکید اور تقویت کے لیے، تاکہ بھائی آپ جانتے ہیں بھائی کچھ کبھی بعض حروف زائد آ جاتے ہیں اور اس سے جملے میں کیا پیدا ہو جاتی ہے، تاکید آ جاتی ہے، قوت آ جاتی ہے بھائی. سمجھ میں آئے؟ وبل جملاتی بھائی، کہتے ہیں حاصل یہ ہے لا یخلو ھذا عن تمحل بھائی، کہ نہیں ہے یہ جگہ خالی تمحل سے. تمحل کہتے ہیں ہیلا کرنا، ہیلا کرنا، کچھ نہ کچھ ہیلا کرنا پڑے گا، ہیلے سے یہ جگہ خالی نہیں ہے بھائی. یا تکلف کر لیں اس کا معنی، یہ جگہ تکلف سے خالی نہیں ہے بھائی، کچھ نہ کچھ تکلف کرنا پڑے گا، یا تو رسول کو کیا کرنا پڑے گا، مقدر نکالنا پڑے گا، یا کیا کرنا پڑے گا، الہ کو زائد ماننا پڑے گا بھائی، زائد ماننا پڑے گا. تو زائد ماننا پڑے گا، اور تو یہ جگہ تو کچھ تکلف کرنا پڑے گا، اور نیست بھی دونوں پر اعتراض باقی رہتے ہیں بھائی. پہلی صورت میں بھائی کیا مضاف کیا محذوف نکالا آپ نے بھائی، رسول کا لفظ محذوف نکالا، تو حذف جو ہے آپ جانتے ہیں الحذف خلاف الاصل بھائی، حذف کیا ہے، خلاف اصل تو ہے، چیز کو مذکور ہونا چاہیے، حذف نہیں ہونا چاہیے بھائی، اصل مذکور ہو یہ اصل ہے اور پھر اس کو حذف کرتے ہیں تو وہ فرع ہے بھائی. نیز پھر دوسری یہ کہ ہدایت کی نسبت اقوا سے ضعیف کی طرف ہو گئی بھائی، کس کی طرف؟ ضعیف کی طرف ہو گئی. جب آپ نے رسول مقدر نکالا تو پہلے ہدایت کی نسبت اللہ کی طرف تھی جو سب سے قوی ذات ہے، اور جب رسول مقدر مان لیا تو اب اللہ سے ہدایت کی نسبت ہٹ کر کس کی طرف آ گئی، رسول کی طرف آ گئی. تو اقوا سے نسبت ہٹا کر کس کی طرف کرنا پڑی، ضعیف کی طرف کرنا پڑی، اور یہ مناسب نہیں ہے بھائی، نسبت تو اقوا کی طرف ہونی چاہیے بھائی.
اور نیز الا کو جب زائد آپ نے لیا دوسرا جو جواب دیا تو پھر یہ جو زائد ہونا ہے یہ بھی خلاف الاصل ہے. اصل تو یہ کہ زائد نہیں ہونا چاہیے بلکہ کیا ہونا چاہیے وہ معنی کا فائدہ دے بھائی اپنے, لیکن آپ زائد آپ کہہ رہے ہیں یہ زائد ماننا پڑے گا اور زیادتی تو کیا ہے خلاف الاصل ہے, تو دونوں صورتوں میں خرابی ہے. وَالصِّرَاطُ الْمُسْتَقِيمُ وَالصِّرَاطُ الَّذِي يَكُونُ عَلَى الشَّارِعِ الْعَامِ, اور صراط مستقیم جو ہے وہ صراط الذی وہ راستہ ہے, یکون علی الشارع العامی جو کس پر ہو شاہراہ پر ہو بھائی, شارع کس کو کہتے ہیں شاہراہ کو بھائی, الذی یکون علی الشارع العامی وہ راستہ ہے جو شاہراہ پر ہو, بڑی سڑک بھائی جس پر ہر ایک چلتا ہے بھائی, جیسے یہاں آپ کے سامنے یہ فیروز پور روڈ کیا ہے شاہراہ ہے بھائی. وَيَسْلُكُهُ كُلُّ وَاحِدٍ اور چلتا ہے اس پر ہر ایک, مِنْ غَيْرِ أَنْ يَكُونَ فِيهِ الْتِفَاتٌ بغیر اس کے کہ اس کے اندر توجہ ہو, إِلَى شِعْبِ الْيَمِينِ وَالشِّمَالِ, شعب شعب کہتے ہیں گھاٹی کو بھائی, پہاڑ کے اندر تنگ راستہ جو ہو چٹانوں کے درمیان سے جو تنگ راستہ ہو وہ کیا کہلاتا ہے شعب گھاٹی, بغیر اس کے کہ اس میں توجہ ہو دائیں یا بائیں گھاٹی کی طرف. بھائی بتلایا صراط مستقیم وہ راستہ ہے جو شاہراہ پر ہو بھائی اور اس پر ہر ایک چلتا ہو اور دائیں بائیں گھاٹیوں اور راستوں کی طرف توجہ نہ ہو. کیا مانا دائیں بائیں راستوں کی طرف توجہ نہ ہو, یعنی دائیں بائیں بھٹکنے کا اندیشہ اس پر نہیں ہوتا, کھلی سڑک ہے بڑی واضح بھائی عام صاف راستہ ہے بھائی, تو اس میں بھٹکنے کا خطرہ نہیں ہوتا بھائی. ہاں اس کے مقابلے میں کوئی چھوٹا راستہ ہے بھائی اس پہ تو بھٹکنے کا خطرہ ہے بھائی کہ دائیں طرف اس ہو سکتا ہے بائیں طرف, لیکن جب بڑی کھلی سڑک ہو واضح چیز ہے وہاں کسی قسم کا کبھی اس قسم کا اندیشہ نہیں ہے. تو کہتے ہیں والصراط المستقیم هو الصراط الذی یکون علی الشارع العام, اور صراط مستقیم وہ راستہ ہے جو شاہراہ پر ہو, ویسلکہ کل واحد اور چلتا اس پر ہر ایک, من غیر ان یکون فیہ التفات بغیر اس کے کہ اس میں توجہ ہو, الی شعب الیمین والشمال دائیں بائیں گھاٹی کی طرف بھائی, دائیں شعب کا معنی گھاٹی کے بھی راستے کے بھی آتے ہیں, دائیں بائیں راستوں کی طرف توجہ نہیں یعنی بھٹکنے کا اندیشہ نہیں ہوتا. وَهُوَ الَّذِي يَكُونُ مُعْتَدِلًا بَيْنَ الْإِفْرَاطِ وَالتَّفْرِيطِ, اور وہ راستہ ہے الَّذِي يَكُونُ مُعْتَدِلًا جو میانہ ہو متوسط درمیان والا ہو بھائی سیدھا ہو درست ہو, بین الافراط والتفریط افراط اور تفریط کے درمیان بھائی افراط اور تفریط کے درمیان سیدھا ہو بھائی. افراط کہتے ہیں کسی چیز میں حد سے تجاوز کرنا حد سے زیادتی کرنا بھائی حد سے بڑھ کر زیادتی کرنا, اور تفریط کہتے ہیں حد سے بڑھ کر کمی کرنا بھائی کسی چیز میں. افراد کا کیا معنی حد سے بڑھ کر زیادتی کرنا اور تفریط کا کیا معنی حد سے زیادہ کمی کرنا بھائی. تو وَهُوَ الَّذِي وہ راستہ ہے یکون معتدلاً بین الافراط والتفریط جو افراط اور تفریط کے درمیان سیدھا ہو یا افراط اور تفریط کے درمیان میانہ ہو متوسط ہو اس کے بیچ میں ان دونوں کے بیچ میں ہو, نہ حد سے زیادتی ہو اور نہ حد سے کمی ہو بھائی. یہ بتلایا صراط مستقیم کا معنی بھائی. اب اس کے مصداق ذکر کرنے لگے ہیں بھائی اس سے مراد کیا ہے, اے اللہ ہمیں صراط مستقیم کی طرف ہدایت دے. یہ تو بتلا دیا صراط مستقیم بڑی شاہراہ کو کہتے ہیں جو افراط سیدھا راستہ بھائی جو افراط اور تفریط کے درمیان ہو. اب اس سے مراد کیا ہے بھائی, تین مصداق بیان کریں گے بھائی. یا تو اس سے مراد یہ صادق آتا ہے
شریعت محمدی، سمجھ میں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر، اور اسی طرح یہ اہل سنت والجماعت کے عقیدوں پر بھی یہ صادق آتا ہے کہ وہ عقیدے ہمیں کیا کر اے اللہ نصیب فرما، اور اسی طرح وہ طریق سلوک جو جس میں عشق و محبت دونوں ہوں، عشق و محبت کے اور عقل بھائی دونوں ہوں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ دیکھیے بھائی تشریح آگے آ رہی ہے، آسان بات ہے، کہتے ہیں وَهَذَا صَادِقٌ عَلَى شَرِيعَةِ مُحَمَّدٍ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ، اور یہ صادق آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر، لِأَنَّهَا مُتَوَسِّطَةٌ بَيْنَ الْإِفْرَاطِ الَّذِي فِي دِينِ مُوسَى عَلَيْهِ السَّلَامِ، اس لیے کہ یہ شریعت جو ہے متوسط ہے اس افراط کے بیچ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین میں تھی، والتفریط، اور اس افراد میں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین میں تھی، اور اس تفریط میں الذی فی دین عیسیٰ علیہ السلام جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دین میں تھی، اس کے بیچ ہے بھائی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین میں افراد تھا بھائی، یعنی مراد ہے سختی بھائی، حد سے زیادہ سختی تھی بھائی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دین میں تفریط تھی، یعنی حد سے زیادہ نرمی تھی بھائی، اور جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں نہ حد سے زیادہ سختی ہے اور نہ حد سے زیادہ نرمی ہے، تو یہ اس افراط و تفریط کے بیچ ہے، متوسط ہے بھائی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین کے بارے میں بھائی کچھ باتیں ہیں، آپ کے حاشیے میں بھی کی ہوئی ہیں، بعض علماء نے ذکر کی ہیں کہ بھائی اتنی سختی تھی کہ کوئی شخص جو ہے گناہ کرتا تھا تو توبہ ویسے نہیں قبول ہوتی تھی، توبہ میں اپنے آپ کو قتل کرنا ہوتا تھا، اس کو قتل کرتے تھے پھر اس کی توبہ، سمجھ میں آیا؟ اور اسی طرح لکھا ہے کہ جھوٹ بولنے پر زبان کاٹی جاتی تھی، زبان کاٹنی پڑتی تھی، اور اسی طرح بدن پر نجاست لگ جاتی تو بدن کا وہ حصہ کاٹنا پڑتا تھا، تو بہرحال سختی تھی بھائی، کافی سختی تھی اس شریعت کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام، سمجھ میں آیا؟ قصاص کے طور پر قاتل قاتل کو قصاص میں قتل کرنا ضروری ہوتا تھا، مقتول کے اولیاء کو معاف کرنے کی اجازت نہیں تھی بھائی، جبکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دین میں معاف ہی کرنا پڑتا تھا، قصاص لے ہی نہیں سکتے تھے بھائی، جبکہ ہمارے ہاں درمیانہ راستہ ہے بھائی، قصاص لینا چاہے تو قصاص لے لے، معاف کرنا چاہے تو معاف کر دے بھائی، اسی طرح یہ بھی لکھا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں زکوٰۃ کے طور پر مال کا چوتھا حصہ دینا پڑتا تھا، ہمیں تو چالیسواں حصہ دینا پڑتا ہے، چالیس درہم میں سے کتنا دیں گے مثلا اگر نصاب کے برابر ہو تو ہر چالیس میں سے ایک درہم، اور انہیں ہر چالیس میں سے دس درہم دینے پڑیں گے، یعنی ہمارے نزدیک 2.5%، ان کے نزدیک 25% وہی دینا پڑتا تھا، تو یہ کہتے ہیں وَهَذَا صَادِقٌ عَلَى شَرِيعَةِ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ صادق ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر، لِأَنَّهَا مُتَوَسِّطَةٌ بَيْنَ الْإِفْرَاطِ الَّذِي فِي دِينِ مُوسَى عَلَيْهِ السَّلَامِ، اس لیے یہ جو شریعت ہے یہ متوسط ہے اس افراط میں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دین میں تھی، اور اس تفریط کے بیچ جو کس میں تھی عیسیٰ، اس افراط اور تفریط کے درمیان متوسط ہے یہ شریعت بھائی، سمجھ میں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دین میں کہتے ہیں بڑی نرمی تھی بھائی، مشرکہ عورتوں سے نکاح بھی جائز تھا بھائی، شراب بھی جائز تھی بھائی،
وغیرہ بھائی. یہ تو ایک مصداق ہوا. وَعَلَىٰ عَقَائِدِ اَهْلِ السُنَّةِ وَالْجَمَعَةِ. یہاں اہل کا لفظ ہونا چاہیے بھائی، کتابت کی غلطی ہے رہ گیا ہے. وَعَلَىٰ عَقَائِدِ اَهْلِ السُنَّةِ وَالْجَمَعَةِ، اور اہل سنت والجماعت کے عقائد پر بھی یہ صادق آتا ہے. یہ صراط مستقیم بھائی کس پر صادق آتا ہے؟ دیکھو پیچھے آیا تھا نا، هَذَا صَادِقٌ عَلَىٰ شَرِعَةِ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم، اسی اعلی شریعت پر عطف ہے. اعلی عقائد اہل سنت، اے ھذا صادق علی عقائد اہل سنت والجماعہ. اور یہ صراط مستقیم صادق آتا ہے اہل سنت والجماعت کے عقائد پر بھی. فانھا متوسطۃ بین الجبر والقدر وبین الرفض والخروج وبین التشبیہ والتعطیل الذی فی غیرھا. یہاں کچھ فرقوں کا ذکر آ گیا بھائی، مختصر بھائی یاد رکھیے. فرقہ جبریہ ایک ہے، فرقہ جبریہ ایک ہے، فرقہ قدریہ بھائی. اچھا بھائی، فرقہ جبریہ کہتا ہے کہ انسان مجبور محض ہے بھائی. انسان کیا ہے؟ مجبور محض ہے بھائی، نہ وہ اپنے افعال کا خالق ہے اور نہ اپنے افعال کا کاسب ہے. نہ اپنے افعال کا خالق ہے اور نہ اپنے افعال کا کاسب ہے. انسان کی حیثیت جمادات کی طرح ہے، یعنی یہ پتھر وغیرہ کی طرح ہے بھائی. یعنی انسان مجبور محض ہے بھائی، انسان مجبور محض ہے. اللہ نے جو کچھ لکھ دیا تقدیر کے اندر بھائی، انسان کو اسی کے مطابق چلنا پڑے گا، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا بھائی. انسان کو کیا ہے؟ اسی کے مطابق چلتا ہے جو اللہ نے لکھ دیا. اگر اللہ نے لکھ دیا نیک بخت ہے تو وہ ایمان لائے گا، اگر اللہ نے لکھ دیا یہ بدبخت ہے بھائی، تو جو اللہ نے لکھا ہے اسی کے مطابق انسان کو چلنا پڑتا ہے. تو انسان کی حیثیت کس کی طرح ہو گئی؟ جمادہ پتھر کی طرح ہو گئی، اس کی اپنی مرضی کا کسی چیز میں دخل نہیں ہے بھائی. اور دوسرا فرقہ قدریہ ہے بھائی، دال پر بھی فتحہ ہے قدریہ. فرقہ قدریہ والے وہ تقدیر کے سرے سے انکار کرتے ہیں کہ تقدیر کوئی چیز ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں انسان اپنے افعال کا خالق بھی ہے کاسب بھی ہے. جبریہ والوں نے تو کہا تھا نہ خالق ہے اور نہ کاسب. قدریہ والے کیا کہتے ہیں بھائی؟ خالق بھی ہے اور کاسب بھی ہے، کاسب بھی ہے. وجہ یہ کہ وہ کہتے ہیں بھائی انسان کو اپنے افعال کا خالق قرار دینا پڑے گا. انہی میں سے معتزلہ کے بھی یہ عقیدہ تھا بھائی، یہ بھی ایک گمراہ فرقہ گزرا ہے بھائی، کہ انسان کیا ہے؟ اپنے افعال کا خالق بھی ہے اور کاسب بھی. بھائی کیوں خالق اس طرح؟ تو کہتے ہیں بھائی دیکھو، انسان کے افعال دو قسم کے ہیں، کچھ افعال خیر ہیں کچھ افعال شر ہیں بھائی. کچھ تو خیر کے افعال ہیں، نیکی کی، نماز پڑھی بھائی، روزہ رکھا وغیرہ بھائی، فقیر کو مال وغیرہ دیا، یہ تو نیکیاں ہیں. کچھ برے افعال بھی تو ہیں، زنا ہے، چوری ہے، ڈاکہ ہے. تو اگر ہم یہ کہیں کہ اللہ ان کے خالق ہیں تو ایک قبیح چیز کی نسبت اللہ کی طرف کرنا لازم آئے گا. قبیح فعل کی نسبت کس کی طرف کرنا لازم آئے گا؟ اللہ کی طرف، کہ اللہ اس چوری کے فعل کے بھی خالق اللہ، اس ڈاکے کے فعل کے خالق بھی کون؟ اللہ. اور یہ درست نہیں ہے کہ اللہ کی طرف قبیح کی نسبت کی جائے بھائی. لہذا وہ کیا کہتے ہیں کہ انسان اپنے افعال کا خالق ہے اور کاسب بھی ہے بھائی، جبکہ اس کے مقابلے میں اہل سنت والجماعت کا عقیدہ متوسط ہے بھائی. وہ نہ تو انسان کو مجبور مانتا ہے اور نہ ہی افعال انسان کو اپنے افعال کا خالق بھائی.
اہل سنت والجماعت کے نزدیک بھائی انسان اپنے افعال کا خالق نہیں، خالق کون ہے افعال کے؟ اللہ تعالی. ہاں انسان اپنے افعال کا کاسب ہے اور سزا و جزا کا دار و مدار کسب پر ہے بھائی، کہ اس نے کیا کیا اس کام کا، پھر ارادہ کیا اس کو سر انجام دیا بھائی. تو خالق کون ہے؟ اللہ بھائی، چاہے افعال خیر ہیں چاہے افعال شر ہیں، سب کے خالق اللہ ہیں بھائی. اس لیے کہ اگر اے قدریہ تمہاری بات مان لی جائے تو اس کا مطلب ہے خالق ایک بھائی. ان کے نزدیک کیا تھا؟ انسان اپنے، ہر انسان اپنے افعال کا خالق خود. تو خالق ایک ہوا یا لا تعداد خالق ہو گئے بھائی، بے شمار ہو گئے؟ جب ہر انسان اپنے افعال کا خالق ہے تو ہر انسان خالق ہوا، تو خالق ایک رہا یا خالق بے شمار ہو گئے؟ بے شمار ہو گئے. خرابی لازم آتی ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو ہم کہتے ہیں بھائی کہ انسان اپنے افعال کا کاسب تو ہے، خالق نہیں. خالق کون ہے؟ اللہ تعالی بھائی، خالق ایک ہی ہے بھائی. بھائی وہ کہتے ہیں پھر سزا و جزا کیسے جب خالق اللہ تعالی ہے؟ ہم کہتے ہیں بھائی سزا و جزا کا دار و مدار جنت اور جہنم جو ملے گا اس کا تعلق خلق سے نہیں ہے، اس کا تعلق کسب سے ہے. خالق تو اللہ تعالی ہے اس کے، لیکن کسب کون کرتا ہے؟ انسان کرتا ہے. نیت ارادہ کیا، اس کو سر انجام دیا بھائی، یہ کون کرتا ہے؟ انسان کرتا. اور جو آپ نے کیا کہا کہ اس صورت میں تو فعل قبی کی نسبت کس کی طرف کرنا لازم آئے گی؟ اللہ کی طرف کہنا پڑے گا. چوری کے خالق کون؟ اللہ. ڈاکے کے خالق کون؟ ہم کہتے ہیں نہیں بھائی، خلق قبیح قبیح نہیں ہے. کسی قبیح چیز کو پیدا کرنا قبیح، ہاں اس کو قبیح استعمال کرنا یہ برا ہے بھائی. جیسے بھائی تلوار ہے، تلوار بنانا یہ تو کمال ہے، ہاں اس کو استعمال کرنا، قتل کرنا اس سے، یہ کیا ہے؟ قبیح ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو خلق قبیح قبیح نہیں ہے بھائی. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اللہ تمام افعال کے خالق ہیں، ہر چیز کے خالق ہیں بھائی. ہاں پھر ان افعال میں کسب کون کرتا ہے؟ انسان بھائی. اور اسی پر پھر اسے اگر اچھے چیز کا کسب کیا تو اسے جنت ملے گی، اور اگر بری کا کیا تو جہنم. اسی طرح بھائی آگے آ رہا ہے رفض والخروج. رفض بھائی روافض بھائی، جنہیں آپ شیعہ کہتے ہیں بھائی، اور خروج سے خارجیوں کا عقیدہ بھائی. بھائی ان کا، ان کے عقائد بھی کیا ہیں؟ ان میں افراط اور تفریط ہے، حد سے زیادتی ہے یا حد سے. جیسے بھائی شیعہ جو ہیں، روافض جو ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت میں حد سے بڑھ گئے بھائی، یہاں تک کہ باقی تمام، اکثر بلکہ تمام تقریباً صحابہ کو کیا قرار دے دیا؟ وہ کافر ہی انہوں نے کہہ دیا بھائی. اور عجیب و غریب عقائد ہیں بھائی ان کے. تو یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت میں حد سے تجاوز کیا نہیں بھائی. تو روافض کیا ہے بھائی؟ انہوں نے وہ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت میں حد سے تجاوز کیا بھائی. اور خوارج نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت میں حد سے کمی کی بھائی، یہاں تک کہ ان کے کفر کا قول کیا بھائی. یہی وہ لوگ تھے، یہی اسلام میں پہلا فرقہ فاسقہ و مبتدعہ ہے بھائی، پہلا بدعتی فرقہ ہے بھائی اسلام کے اندر، یہ خوارج بھائی. یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ تھے، ممبر پر ہوتے، تقریر کر رہے ہوتے، یہ ان کے لوگ درمیان میں کھڑے ہو جاتے اور نعرہ لگاتے تھے سود اللہ وجہ کا، اللہ آپ کے چہرے کو سیاہ کرے بھائی. لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھائی امیر المومنین ہیں بھائی، ایک اشارے پر اس شخص کی گردن تن سے جدا کی جا سکتی ہے بھائی. لیکن یہ کوئی عام شخص نہیں ہے بھائی، یہ وہ شخص ہے جس نے سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں ساری زندگی بسر کی ہے بھائی. اعلی اخلاق و انتہا درجے کا عفو و درگزر ان کا، دیکھیے کچھ بھی نہیں کہتے تھے ان کو بھائی.
سمجھا؟ تو یہ وہ خوارج کیا نعرہ لگاتے تھے، سود اللہ وجہ اللہ آپ کے چہرے کو سیاہ کرے. اسی لیے اس کے مقابلے میں پھر اہل سنت والجماعت میں کیا نعرہ مشہور ہوا، کیا بات؟ کرم اللہ وجہہ. یہ صرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ جہاں بھی پڑھیں گے، کرم اللہ وجہہ، اللہ ان کے چہرے کو معزز کرے بھائی، محترم کرے. تو یہ کیا وجہ، باقی اس کے ساتھ کیوں نہیں کہتے؟ وجہ یہ کہ یہ اس وہ جو سود اللہ کا نعرہ لگاتے تھے اس کے مقابلے میں پھر انہوں نے یہ کہنا شروع کیا اہل سنت والجماعت نے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو آپ کو وجہ بھی پتہ چل گئی بھی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کرم اللہ وجہہ کیوں کہتے ہیں بھائی. اور اسی طرح بھائی تشبیہ و تعطیل آگے لفظ آ رہے ہیں بھائی. تشبیہ یہ بات فرقے تھے جو تشبیہ دیتے تھے اللہ تعالیٰ کو مخلوق کے ساتھ، اور کہتے تھے جس طرح مخلوق کا جسم ہے اسی طرح اللہ کا بھی جسم ہے، حالانکہ ہمارا کیا عقیدہ ہے، اللہ جسم سے کیا ہیں، پاک ہیں بھائی، جسم سے پاک ہیں. اور اسی طرح تعطیل بھائی یہ بھی بعض لوگ کیا کہتے تھے کہ اللہ تعالی معطل ہیں بھائی، معطل ہیں یعنی بیکار ہیں، کوئی کام اللہ تعالی سر انجام نہیں دے رہے بھائی، نعوذ باللہ من ذلک. یہ حکما تھے، حکما کہتے تھے بھائی، حکما کہتے تھے اللہ تعالی سے عقل اول کا صدور ہوا. کیا ہوا؟ اللہ تعالی سے عقل اول کا صدور ہوا بھائی، صدور یعنی خود بخود پیدا ہوئی، اختیار سے بھی پیدا نہیں فرمایا بلکہ خود بخود کیا ہو گئی، اللہ سے عقل اول پیدا ہو گئی، صدور ہوا. پھر اس عقل اول نے عقل ثانی کو پیدا کیا، پھر عقل ثانی نے عقل ثالث کو پیدا کیا، عقل ثالث نے عقل رابع کو، رابع نے خامس کو، اسی طرح یہاں تک کہ عقل تاسع نے عقل عاشر کو پیدا کیا. عقل تاسع نے کیا کیا، عقل عاشر کو پیدا کیا بھائی. اور یہ جو عقل عاشر ہے یہ عقل فعال ہے، سارے عالم کا نظام یہ عقل چلا رہی ہے بھائی. یہ کس کا عقیدہ تھا بھائی؟ حکما کا بھائی. تو یہ عقل عاشر جو ہے عقل فعال ہے، یہ سارے کام کر رہی ہے، سارا کائنات، ساری کائنات کا نظام یہ چلا رہی ہے، اور اللہ تعالی معطل و بیکار ہیں بھائی، نعوذ باللہ من ذالک. ویسے خیالی اور فرضی باتیں بھائی، جبکہ اہل سنت والجماعت کا کیا عقیدہ ہے بھائی کہ اللہ تعالی معطل نہیں ہے بھائی. کل یوم ہوا فی شان، ہر روز اللہ کی ایک شان ہوتی ہے بھائی. کسی کو زندگی دے رہے ہیں، کسی کو موت دے رہے ہیں، کسی کو تخت دے رہے ہیں تو کسی کو تختہ دے رہے ہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ سارے کائنات، ساری کائنات کا نظام اللہ جل شانہ فرما رہے ہیں بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جبر و قدر، رفض و خروج اور تشبیہ و تعطیل کا پتہ چل گیا جی. اب ترجمے پہ نظر رکھیے ذرا، اور یہ جو صراط مستقیم ہے یہ صادق آتا ہے اہل سنت والجماعت کے عقائد پر بھی، اس لیے کہ یہ عقائد متوسط ہیں اس جبر، کیا لفظ لانا ہے آپ نے جبر سے پہلے، اس کا، اس لیے کہ یہ عقیدے متوسط ہیں اس جبر و قدر اور رفض و خروج اور تشبیہ و تعطیل میں، الذی فی غیرہا، جو ان عقائد کے علاوہ میں ہے. غیرہا کی ہا ضمیر بھی کس کو راجع ہے؟ عقائد اہل سنت کو. یعنی ان کے علاوہ جو عقائد کے اندر کیا ہے، بعض میں جبر ہے، بعض میں قدر ہے، بعض میں رفت ہے، بعض میں خروج ہے، بعض میں تشبیہ ہے، بعض میں تعطیل ہے. ترجمہ سمجھ میں آ گیا؟ دوبارہ سن لو بھائی. اور یہ صادق آتا ہے اہل سنت والجماعت کے عقائد پر بھی، اس لیے کہ وہ عقائد جو ہیں متوسط ہیں اس جبر و قدر، رفض و خروج اور تشبیہ و تعطیل کے بیچ، الذی فی غیرہا، جو کہ ان کے علاوہ دوسرے عقائد میں، اس کے علاوہ جو دوسرے عقائد میں
جبر و قدر، رفض و خروج اور تشبیہ و تعطیل ہے، اہل سنت والجماعت کے عقائد اس کے مقابلے میں متوسط ہیں. وعلى طریق سلوک جامع بین المحبۃ والعقل، اور یہ صادق آتا ہے، اس کا تعلق اسی عقائد پر، اعلی عقائد پر کر لیں یا اعلی شریعت محمد پر کر لیں، اور یہ صراط مستقیم صادق آتا ہے. اعلی طریق سلوک، سلوک کہتے ہیں بھائی تصوف کی اصطلاح میں اصطلاح ہے بھائی، تہذیب الاخلاق بھائی، اپنے اخلاق کو مہذب کرنا، اچھے اخلاق اپنانا اور برے اخلاق کو اپنے سے دور کرنا بھائی، سمجھ میں؟ یا آسان لفظ میں یوں کہو حق کی تلاش بھائی. سلوک کسے کہتے ہیں؟ حق کی تلاش. اور یہ جو صراط مستقیم ہے یہ صادق آتا ہے اعلی طریق سلوک، حق کی تلاش کے اس راستے پر، ایسے راستے پر، جامع جو جامع ہو، بین المحبت والعقل، محبت اور عقل کے درمیان جامع ہو، یعنی اس میں محبت بھی ہو اور ساتھ ساتھ عقل بھی ہو. فلا یکون عشقا محضا مفضیا الی الجذب، مفضیا تو نہیں آپ کی کتابوں میں، ہاں شد نہیں ہونا چاہیے بھائی، کتابت کی غلطی ہے. فلا یکون عشقا محضا مفضیا الی الجذب، تو یہ عشق محض، صرف عشق بھی نہیں ہے جو پہنچانے والا ہے، لے جانے والا ہے، الی الجذب مجذوبیت تک. ولا عقلا صرفا، اور محض عقل بھی نہیں ہے، صرف عقل بھی نہیں ہے، موصلا الی الالحاد والفلسفتی، الحاد کہتے ہیں بے دینی کو بھائی، جو پہنچانے والی ہو بے دینی اور فلسفے تک بھائی، نعوذ باللہ منہ، ہم اللہ سے اس کی پناہ چاہتے ہیں بھائی. بھائی کس پر صادق آتا ہے یہ صراط مستقیم؟ وہ راستہ بھائی ایک تو عشق محض ہے، صرف عشق ہو، عقل ذرا بھی نہ ہو اس کے ساتھ، تو یہ عشق کہاں تک پہنچا دے گا انسان کو؟ مجذوبیت تک پہنچا دے گا بھائی، سمجھ میں آیا؟ مجذوبیت تک بھائی، جنون تک پہنچا دے گا. اور صرف عقل ہو، اس کے اس میں عشق اور محبت ذرا بھی نہیں ہے، تو وہ عقل انسان کو کہاں تک لے جائے گی؟ بے دینی تک بھائی. کیا صرف عقل کے ذریعے حق تک پہنچا جا سکتا ہے؟ نہیں بھائی، صرف عقل، بلکہ عقل محبت بھی ہو اور اس کے ساتھ ساتھ کیا ہو؟ عقل بھی ہو بھائی. اور تو یہ وہ حق کی تلاش کا وہ راستہ جو جامع ہو، کس کے درمیان؟ محبت اور عقل کے درمیان، اس اوپر بھی کیا صادق آتا ہے؟ صراط مستقیم. صرف عشق محض ہو تو یہ کہاں تک لے جائے گا؟ مجذوبیت اور جنون تک. اور صرف عقل ہو تو یہ کہاں تک لے جائے گی؟ بے دینی تک بھائی. صرف عقل ہو بھائی، عقل میں تو چیزیں آتی ہی نہیں ہیں ساری، وہ کہاں حق تک ہمیں پہنچائے گی بھائی؟ سمجھ میں آیا؟ فرشتے دیکھیں بھائی، جب فرشتے دیکھ ہی نہیں ہے تو عقل کبھی تسلیم کرے گی؟ عقل نہیں تسلیم کرے گی بھائی. تو عقل تو صرف محسوس اور مشاہد چیزوں کو ہی تسلیم کرتی ہے، اور کسی چیز کو تسلیم ہی. تو یہاں عقل بھی ہو اور ساتھ ساتھ کیا ہو؟ عشق و محبت بھی ہو، تو پھر یہ جامع راستہ ہے، اس کے لیے حق تک پہنچا جاتا ہے. وفیہ تلمیح الی قولہ تعالی، اور اس ماتن کا جو کلام آیا بھائی، الحمدللہ الذی ہدانا الی الصراط المستقیم، اس میں تلمیح ہے، یعنی اشارہ ہے، الی قولہ تعالی، اللہ کے اس قول کی طرف، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط. یاد رکھیے تلمیح کہتے ہیں اپنے کلام کے اندر کسی شعر یا واقعے یا ضرب المثل یا کسی قرآن کی آیت یا کسی حدیث وغیرہ کی طرف اشارہ کر دینا. اپنے کلام بھائی، ایسا کلام لے کر آنا بھائی جس کے ذریعے کیا ہو جائے، کسی شعر یا واقعے یا آیت یا حدیث کی طرف کیا ہو جائے؟ اشارہ.
تو ہدانا الی الصراط المستقیم کس کی طرف اشارہ ہو رہا ہے؟ جی اہدنا الصراط، بھائی وہ آیت تو وہ آیت اس طرح ہے بھائی، ہدانا ہے وہاں پر نہیں، لیکن لفظ وہی ہے، وہاں پر اہدی یا ہدا ہے، وہاں بھی نہ ہے، وہاں بھی صراط مستقیم ہے، تو واضح اشارہ ہو رہا ہے اس آیت کی طرف بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی یہاں تک؟ چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.